وقت آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان متوقع وزیر اعظم اس وقت ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اس سے قبل بلاول بھٹو زرداری نے بھی ووٹ کاسٹ کیا ہے اور عمران خان اس وقت ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ جا رہے ہیں اور بیلٹ پیپر لینے کے لیے ڈیسک پر پہنچے ہیں جہاں سے بیلٹ پیپر لیں گے اور جس کے بعد ووٹ بھی کاسٹ کریں گے. آپ کو بتا رہے ہیں متوقع وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے اپنے نشست سے کھڑے ہوئے ہیں اور بیلٹ پیپر لیں گے یہاں سے ڈیسک سے, اس کے بعد جو ہے وہ بیلٹ باکس میں اپنا ووٹ بھی کاسٹ کریں گے. اس سے قبل بلاول بھٹو زرداری نے بھی اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے اور بیلٹ پیپر لے چکے ہیں عمران خان, جس کے بعد عمران خان جو ہے اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے بیلٹ باکس کی جانب جائیں گے اور اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا آج انتخاب کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے بلاول بھٹو زرداری نے بھی اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے. جی بالکل, فی الحال یہ جو اجلاس ہے قومی اسمبلی کا, یہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی زیر صدارت جاری ہے, جہاں پر ایک ایک کر کے جو بھی ممبران یہاں پر موجود ہیں قومی اسمبلی کے وہ آ رہے ہیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں. عمران خان یہاں پر موجود ہیں اور عمران خان اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں. اب انہوں نے اپنا پیپر لے لیا ہے بیلٹ باکس سے اور اب وہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے, اسٹمپ لگائیں گے اور اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے منتخب کیا جائے گا آج ان تمام ممبران قومی اسمبلی کی جانب سے جو یہاں پر موجود ہیں. ووٹنگ کا عمل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے, جاری ہے اس وقت, اور تمام عمران قومی اسمبلی جو یہاں پر موجود ہیں ایک ایک کر کے آ رہے ہیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں. پرویز خٹک موجود تھے, بلاول بھٹو زرداری موجود تھے اور اب عمران خان یہاں پر موجود ہیں اور اسپیکر اور ڈیپٹی اسپیکر کے انتخاب کے لیے اپنا ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں. مناظر آپ براہ راست دیکھ سکتے ہیں اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر. 15ویں قومی اسمبلی کا دوسرا اجلاس جاری ہے, اسپیکر اور ڈیپٹی اسپیکر کے انتخاب کے لیے ووٹنگ کا عمل بھی جاری ہے اور آپ نے جس طرح سے دیکھا آپ سے کچھ دیر پہلے متوقع وزیر اعظم اور پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان اپنا ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں.